شناسی امام زین العابدین علیہ السلام کی نظر میں۔ زرارہ بن اوفی کہتا ہے کہ میں امام زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو امام علیہ السلام نے فرمایا، ہمارے اس موجودہ دور میں لوگ 6 طبقات پر مشتمل ہیں۔ پہلا طبقہ شیر وہ طبقہ ہے جو دنیا کے حکمران ہیں۔ ان میں سے ہر ایک حکمران یہ چاہتا ہے کہ دوسرے حکمران پر غالب رہے۔ دوسرا طبقہ یعنی بھیڑیے، بھیڑیوں کا طبقہ تم میں سے تاجر حضرات ہیں، وہ تاجر حضرات جو جنس خریدتے وقت جنس کی برائی کرتے ہیں لیکن وہی چیز بیچتے وقت اس کی تعریف کرتے ہیں۔ تیسرا طبقہ لومڑی صفت افراد وہ ہیں جو اپنے دین کو ذریعہ بنا کر کھاتے ہیں، اور ان لوگوں کو جو زبان پر ہوتا ہے وہ ان کے دل میں موجود نہیں ہوتا اور اس پر دل سے ایمان نہیں رکھتے۔ چوتھا طبقہ کتا صفت طبقہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں پر اپنی زبان کی تیزی چلاتے ہیں اور لوگ ان کی زبان کی تیزی کے ڈر سے ان کا احترام کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ پانچواں طبقہ خنزیر نامردوں کا وہ طبقہ ہے جو ہر فحاشی کو لبیک کہتے ہیں، کوئی بھی ایسی فحاشی نہیں جسے انہوں نے انجام نہ دیا ہو۔ اور چھٹا طبقہ گوسفند، یہ مومنین کا طبقہ ہے جن کی کھالیں ادھیڑی جا رہی ہیں، ان کا گوشت کھایا جا رہا ہے، ان کی ہڈیاں توڑی جا رہی ہیں۔ بس جو گوسفندی بیچاری شیر بھیڑیوں لومڑیوں کتوں اور خنزیروں کے بیچ پھنس چکی ہے اس کا کیا بنے گا؟ امام علیہ السلام کی اس تقسیم کے مطابق ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا شمار کس طبقے میں ہوتا ہے؟